أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتحاد کا سبق اور قرآن پاک کو مضبوطی سے یعنی رسی کو اللہ کی رسی کو تھام لینے کا حکم اور اس کے بعد یہ جو دوسری آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں وہ لوگ جو دن کو اور رات کو چھپ کر یا اعلانیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہت بڑا اجر ہے وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ